वालेकुम दोस्तों, आज हम चैप्टर नंबर 5 ज़बान की महारत के ऊपर किस तरह से सवालात पूछे जाते हैं उसके बारे में मालूमात हासिल करेंगे और उसके जवाब देखेंगे। गुज़िश्ता साल पूछे गए अहम सवालात। पहला है, ज़बान की महारत के लिए सबसे अहम आमिल कौन सा है? इसका जवाब है, ज़बान की महारत के लिए सबसे अहम आमिल दुरुस्तगी और रवानी को फ़रोग़ देना है। दूसरा सवाल है, लिखने के अमल में शामिल मराहिल के सिलसिले और तरतीब क्या होंगी? जिसका जवाब है, लिखने के अमल के सही तरतीब मंदरजा झेल है: खाका बनाना, मसौदा तैयार करना, एडिट करना, दोबारा मसौदा तैयार करना, आखिरी शक्ल देना। तीसरा सवाल है, दर्ज झेल में से कौन सा ताउनी अमल पढ़ने से पहले की सरगर्मी है? मतन को दूसरे अल्फाज में बयान करना, पेशगोई के अमल का इस्तेमाल, तलबा से मतन की तलखीस, कवायद की कलियों की दुरुस्तगी। जिसका जवाब है सी, तलबा से मतन की तलखीस बयान करने के लिए कहना पढ़ने के पहले सरगर्मी है। अगला सवाल है, ज़बान का उस्ताद आम तौर पर अपनी क्लास कुछ हालात, सवालात और तजुर्बात वगैरह बयान करके शुरू करता है, इसे डैश कहा जाता है? इसका जवाब है तजुर्बात शुरू, इसे माक़बल पढ़ाई का काम कहा जाता है। पाँचवा सवाल है, बुनियादी ख़वानदगी और बुनियादी नंबर शुमारी की बुनियादी शराइत क्या है? जिसका जवाब है, पढ़ना, लिखना और एदाद की बुनियादी इल्म, बुनियादी ख़वानदगी और बुनियादी नंबर शुमारी की बुनियादी शराइत है। छठा सवाल है, क्लासरूम में पढ़ने से पहले की सरगर्मी डैश है, कौन सी है? क्लासरूम में पढ़ने से पहली सरगर्मी आमोज़गार की साबिक़ा मालूमात को मतन से जोड़ना। अगला है, आज़ादाना तौर पर लिखने को एक ऐसी तहरीर पर बरकरार दिया जा सकता है जो, जिसका जवाब है सी, आज़ादाना तौर पर लिखने को ऐसी तहरीरी करार दिया जा सकता है जो रोल के बारे में सोचे बग़ैर जो कुछ जहन में आए उसे लिखे। अगला है, एक आमोज़गार अच्छे से लिखना सीखने के लिए मुख्तलिफ़ मराहिल से गुज़रता है, उसे क्या कहा जाता है? जिसका जवाब है बी, एक आमोज़गार अच्छे से लिखना सीखने के लिए मुख्तलिफ़ मराहिल से गुज़रता है, उसे लिखने का अमली तरीक़ा कहा जाता है। अगला है, नए लफ्ज़ों के पढ़ने के लिए हुरूफ़ को उनकी आमोज़ों से जोड़ने का अमल कहलाता है। जवाब है सी, नए लफ्ज़ों को पढ़ने के लिए हुरूफ़ को उनकी आवाज़ों से जोड़ने का अमल सूतियाती कोडिंग कहलाता है। अगला सवाल है, एक उस्ताद मुतवक्के कलमकारों में लिखने की अच्छी महारत को किस तरह फ़रोग़ देता है? जिसका जवाब है ए, लिखने की महारत को फ़रोग़ देने के लिए तलबा को आज़ादाना तौर पर लिखने की हौसला अफजाई करनी चाहिए और आमोज़गारों के कामों की तारीफ़ करके मज़ीद बेहतरी के लिए मख़सूस तबसरा करके भी लिखने की अच्छी महारतों को फ़रोग़ दिया जा सकता है। अगला सवाल है, बामायनी मतन को पढ़ना एक सलाहियत है? जिसका जवाब है, पढ़ने का मतलब सिर्फ़ हुर्फ़ की अदायगी नहीं है बल्कि मतन से तामुल के ज़रिए मायनी तामीर करना। अगला सवाल है, आमोज़गार लिखने का अमल शुरू करता है, पहले तो मरहला होता है, आमोज़गार लिखने का अमल शुरू करता है तो पहला मरहला गौर और खौस होता है। अगला सवाल है, आमोज़गारों के लिखने और बोलने में होने वाली गलतियों को समझना चाहिए। जवाब है बी, आमोज़गार को लिखने और बोलने में होने वाली गलतियों को आमोज़गार का इशारा समझना चाहिए। याद रहे कि तदरीस आमोज़िश के अमल में गलतियाँ अहम होती हैं। ये आमोज़गारों को बसीरत देती है, तलबा और असातिज़ा दोनों को फ़ीडबैक देती है। बच्चों, उस्ताद गलती करने पर बच्चों को डांटना नहीं चाहिए और ना ही गलती की इस्लाह फ़ौरन करनी चाहिए। अगला सवाल है, पढ़ने का तदरीसी तरीक़ा वकालत करता है डैश की। जवाब है, पढ़ने का मतलब सिर्फ़ हुरूफ़ की अदायगी नहीं है बल्कि पढ़ना, मतन और मायनी अख़ज़ करना है। अगला सवाल है, बच्चों को लिखने की तदरीस के दौरान दर्ज झेल में से कौन से सबसे ज़्यादा मौजू है?
کا جواب ہے سی، بچوں کو اچھا مصنف بنانے کے لیے انہیں اپنے خیالات قلم بند کرنے کا موقع فراہم کیا جائے۔ اگلا سوال ہے بولنے کی اچھی سرگرمی وہ ہے جہاں آموزگار یا زیادہ باتیں کرنے کا موقع ملے۔ آموزگار لکھنے کے مختلف مراحل سے گزرتا ہے، لکھنے کے اس انداز نظر کو کیا کہیں گے؟ جواب ہے بی، آموزگار لکھنے کے مختلف مراحل سے گزرتا ہے، لکھنے کے اس انداز کو عملیاتی انداز نظر کہتے ہیں۔ اگلا سوال ہے درج ذیل میں سے کون بیان درست ہے؟ جواب ہے بی، لکھنا خیالات کا اظہار۔ بچوں میں لکھنے کی مہارت کو فروغ دینے کے لیے انہیں آزادانہ اپنے خیالات کا اظہار کا موقع دینا چاہیے۔ 19واں سوال ہے جرنل کے لیے لکھنا طلباء کے لیے مفید ہوتا ہے؟ اس کا جواب ہے ڈی، اپنے سننے اور بولنے کی مہارت کے اندازہ قدر۔ جواب ہے اے، جرنل کے لیے لکھنا طلباء کے لیے اپنی آموزش پر غور کرنے میں مفید ہوتا ہے۔ سوال نمبر 20، زبان کی مہارت کے حوالے سے کون سا بیان درست ہے؟ جواب ہے سی، زبان کی تمام مہارتیں باہم منسلک ہیں اور تدریسی آموزشی عمل میں ان کا انضمام ہونا چاہیے۔ زبان کی پیداواری مہارتیں۔ جواب ہے سی، بولنا اور لکھنے کی مہارت کو تعلق اپنی بات اور خیالات کو دوسرے تک پہنچانے اور انہیں متاثر کرنے سے ہوتا ہے، اس لیے انہیں تعمیری مہارتیں یعنی پروڈکٹیو اسکل اور تخلیقی مہارتیں یا پیداواری مہارتیں کریٹیو اسکل بھی کہتے ہیں۔ اگلا سوال ہے لکھنا سیکھنے میں آڑی ترچھی لکیر بنانا ایک اہم قدم ہے کیونکہ بچے کوشش کرتے ہیں۔ جواب ہے بی، لکھنا سیکھنے میں آڑی ترچھی لکیریں بنانا ایک اہم قدم ہے کیونکہ بچے اپنے نشانات کو بامعنی بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگلا سوال ہے بہترین متبادل کا انتخاب کرکے درج ذیل بیان کو مکمل کیجیے۔ ہنگامی قارئین کے لیے تصویر کا مطالعہ قیمتی ماخذ ہو سکتا ہے کیونکہ یہ۔ جواب ہے اے، ہنگامی قارئین کے لیے تصویروں کا مطالعہ قیمتی ماخذ ہو سکتا ہے کیونکہ یہ کہانی کے واقعات کے بارے میں اہم عندیہ فراہم کرتا ہے۔ اگلا سوال ہے ایک ویسر اقتباس لکھنے میں شامل ہے؟ جواب ہے سی، ایک ویسر اقتباس لکھنے میں خیالات کی پیشکش اور ربط ہے۔ 25واں سوال ہے آموزگار کو کس قابل بنا کر بولنے کی مہارت کو سب سے بہتر انداز میں فروغ دیا جا سکتا ہے؟ جواب ہے بی، آموزگار کو اصل زندگی جیسے حالات میں ترسیل کے قابل بنا کر بولنے کی مہارت کو سب سے بہتر انداز میں فروغ دیا جا سکتا ہے۔ اگلا ہے درج ذیل میں کس کا شمار وصول کرنے کی مہارت میں ہوتا ہے؟ جواب ہے بی، سننا یعنی لسننگ اور پڑھنا یعنی ریڈنگ کی مہارت کا تعلق خیالات کو سمجھنے سے ہوتا ہے، اس لیے انہیں تحصیلی مہارتیں، وصولی مہارتیں، اخذی مہارتیں بھی کہتے ہیں۔ پڑھنے کا مطلب صرف لکھے ہوئے متن کی ادائیگی نہیں ہے بلکہ یہ بھی ایک اہم ہے کہ۔ جواب ہے بی، پڑھنے کا مطلب صرف لکھے ہوئے متن کی ادائیگی نہیں ہے بلکہ متن کا معنی سمجھنا بھی اہم ہے۔ اگلا سوال ہے استاد چوتھی جماعت کے طلباء کو کسی موضوع پر آزادانہ طور پر لکھنے کا حوصلہ افزائی کر سکتا ہے اگر موضوع کا متعلق ہو؟ جواب ہے سی، طلباء کو کسی موضوع پر آزادانہ طور پر لکھنے کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے اس کی ذاتی زندگی سے متعلق موضوع دینا چاہیے۔ اب اگلے 30 سوال ہونے کے بعد میں ہم اگلے ویڈیو میں لیں گے۔ درج ذیل میں سے کس کا شمار تخلیقی مہارتوں میں ہوتا ہے؟ جواب ہے سی، بولنا اور لکھنا۔ نوٹ: بولنا اسپیکنگ اور لکھنا رائٹنگ کی مہارت کا تعلق اپنے بات اور خیالات کو دوسرے تک پہنچانے اور انہیں متاثر کرنے سے ہوتا ہے، اس لیے انہیں تعمیری مہارتیں یعنی پروڈکٹیو اسکل اور تخلیقی مہارتیں یعنی کریٹیو اسکل بھی کہتے ہیں۔
تیسرا سوال ہے طلباء کو اچھا مصنف بنانے کے لیے استاد کو تحریر کے کس پہلو پر سب سے زیادہ توجہ دینی چاہیے؟ جواب ہے سی، طلباء کو اچھے مصنف بنانے کے لیے استاد کو تحریر کے تاثراتی پہلو پر سب سے زیادہ توجہ دینی چاہیے اور آزادانہ طور پر لکھنے کے لیے حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ تو ہمارا جو چیپٹر 5 کے جو سوالات ہیں وہ 30ویں ہیں۔ اگلے ویڈیو میں اور ہم باقی کے سوالات کے جوابات ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے۔ جزاک اللہ۔